السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومسلنا ما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الرجل ليعمل الزمن الطويل بعمل أهل الجنة ثم يختم له بعمل أهل النار، وإن الرجل ليعمل الزمن الطويل بعمل أهل النار ثم يختم له بعمل أهل الجنة، رواه مسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. معزز و محترم سامعین کرام، دینی اور اسلامی بھائیو، آج کے درس کے لیے میں نے جو موضوع منتخب کیا ہے وہ ہے ربانی مسلمان یا رمضانی مسلمان، کیونکہ رمضان کا مہینہ ہم سے قریب آ چکا ہے اور ایسے موقع پر یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ رمضانی مسلمان کون ہے اور ربانی مسلمان کون ہے. رمضان کے آنے اور جانے سے مسلمانوں میں دو طبقے پیدا ہو جاتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مکمل پوری زندگی اللہ کی عبادت میں گزارتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو صرف رمضان کے انتظار میں رہتے ہیں کہ رمضان آ جائے گا، اس عبادت کر لیں گے، اس کے بعد رمضان چلا جائے گا، اللہ کی عبادت سے دور ہو جائیں گے. تو ربانی مسلمان وہ لوگ ہیں جو پوری زندگی اللہ کی عبادت کرتے ہیں. ربانی مسلمان وہ ہیں جو پوری زندگی اپنی نمازوں کی محافظت کرتے ہیں. ربانی مسلمان وہ لوگ ہیں جو پوری زندگی گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں، اور اگر کبھی گناہ ہو جائے تو فوراً توبہ کر لیتے ہیں. ربانی مسلمان وہ ہیں جو پوری زندگی اللہ کا خوف اور تقویٰ اپنے دلوں میں رکھتے ہیں. اس کے برخلاف رمضانی مسلمان وہ ہیں جو صرف رمضان میں اللہ کی عبادت کرتے ہیں. رمضانی مسلمان وہ ہیں جو صرف رمضان میں نمازوں کی محافظت کرتے ہیں. رمضانی مسلمان وہ ہیں جو صرف رمضان میں اپنے آپ کو گناہوں سے دور رکھتے ہیں. رمضانی مسلمان وہ ہیں جو رمضان کا چاند دیکھ کر مسجد میں آتے ہیں اور عید کا چاند دیکھ کر مسجدوں سے بھاگ جاتے ہیں. رمضانی مسلمان وہ لوگ ہیں جو شیطان کے قید ہوتے ہی مسجدوں میں آ جاتے ہیں اور شیطان کے آزاد ہوتے ہی مسجدوں سے بھاگ جاتے ہیں. ہمیں اور آپ کو سوچنا چاہیے کہ ہم کون سا مسلمان بننا چاہتے ہیں، کیونکہ حقیقی معنوں میں وہی مسلمان کامیاب ہوں گے قیامت کے دن جو پوری زندگی اللہ کی عبادت کرتے ہیں. کیونکہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. یہ ایمان والو، اللہ سے ڈرو جیسا کہ ڈرنے کا حق ہے، اور تمہارے اوپر موت نہ طاری ہو مگر اس حال میں کہ تم مومن رہو. جب بھی ہم دنیا سے جائیں ہم کو ایمان کے ساتھ جانا ضروری ہے. اگر ہم دنیا سے جاتے ہوئے ایمان سے محروم ہو گئے، اور دنیا سے جانے سے پہلے ایمان سے ہم نے اب سودا کر لیا اور ایمان سے محروم ہو کر کے دنیا سے چلے گئے، تو ہمارے گزشتہ تمام اعمال برباد کر دیے جائیں گے. کیونکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مسند احمد کے اندر موجود ہے، جس کو شعیب الارنوت نے صحیح قرار دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: انما الاعمال بالخواتیم، تمام اعمال کا دار و مدار خاتمہ پر ہے. جیسے آپ نے یہ حدیث سنی ہے انما الاعمال بالنیات، تمام عملوں کا دار و مدار نیت پہ ہوتا ہے، ایسے یہ حدیث بھی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی: انما الاعمال بالخواتیم، تمام اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے. اگر کوئی آدمی رمضان کا چاند دیکھنے کے بعد پورے رمضان یہ سوچ کر اللہ کی عبادت کرتا ہے کہ رمضان گزرنے کے بعد ہم اللہ کی عبادت نہیں کریں گے، ہم گناہوں سے دور نہیں رہیں گے، رمضان گزرنے کے بعد ہم اللہ سے نہیں ڈریں گے، اور اس کے بعد رمضان گزرنے کے بعد اس کی موت ہو جاتی ہے بےمانی کی حالت میں، بے نمازی ہونے کی حالت میں، گناہ کرتے ہوئے، تو اس کی گزشتہ تمام نیکیاں برباد ہو جائیں گی. اس کی ایک اور دلیل ہے صحیح مسلم کے اندر، جس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ان الرجل لیعمل الزمن الطویل بعمل اہل الجنہ ثم یختم له بعمل اہل النار. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک آدمی ایک لمبے زمانے تک جنتیوں والا عمل کرتا رہتا ہے، جنت میں لے جانے والے اعمال کرتا رہتا ہے، پھر مرنے سے پہلے وہ جہنمی والا عمل کرتا ہے اور وہ جہنم کے اندر چلا جاتا ہے. وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَعْمَلُ الزَّمَنَ الطَّوِيلَ بِعَمْلِ أَهْلِ النَّارِ ثُمَّ يُخْتَمُ لَهُ بِعَمْلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ. اور ایک شخص ایسا ہوتا ہے جو ایک لمبے زمانے تک جہنمی والا کام کرتا رہتا ہے، ایسے گناہ اور نافرمانی کے کام کرتا ہے جس کے کرنے سے جہنم واجب ہو جاتی ہے، لیکن مرنے سے کچھ مہینے پہلے، مرنے
مرنے سے کچھ ہفتے پہلے، مرنے سے کچھ دن پہلے، مرنے سے کچھ گھنٹے پہلے اللہ اس کو توبہ کی توفیق دے دیتا ہے، اللہ اس کو ایمان کی توفیق دے دیتا ہے، وہ اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کر کے اور وہ دنیا سے چلا جاتا ہے، اللہ اس کو جنت میں داخلہ نصیب فرما دیتا ہے۔ ذرا غور کیجئے کہ ہمارے اور آپ کے درمیان رہنے اور بسنے والے کتنے ایسے مسلمان دنیا سے اس طرح سے چلے جاتے ہیں کہ رمضان میں نماز بھی پڑھی، رمضان میں روزے بھی رکھے، رمضان میں تراویح بھی پڑھی، رمضان میں یہاں تک کہ بہت سارے لوگ اعتکاف میں بھی بیٹھتے ہیں اور رمضان گزرنے کے ایک دو مہینے کے بعد ایسی حالت میں مر جاتے ہیں کہ نہ ان کی نماز صحیح ہوتی ہے، نہ ان کا ایمان صحیح ہوتا ہے، نہ ان کا عقیدہ صحیح ہوتا ہے، بڑے بڑے گناہوں کے کرنے کے بعد یہ سوچ کر کے بیٹھے رہتے ہیں کہ رمضان آئے گا تب توبہ کر لیں گے، اور مرنے سے پہلے ان کو توبہ نصیب نہیں ہوتی ہے۔ رب العالمین تجھ سے دعا ہم کرتے ہیں عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، اے رب العالمین تو ہم سب کو ربانی مسلمان بنا، اے اللہ ہم کو سچا اور پکا مسلمان بنا، اور ہمارے ان بھائیوں کو ہدایت نصیب فرما جو رمضان ابھی آنے کا انتظار کر رہے ہیں۔ ہماری زندگی جب ختم ہو جائے گی تو رمضان کے آنے کے انتظار سے کچھ فائدہ نہیں ہے، کیا پتا کہ رمضان کے آنے سے ایک دو دن پہلے کتنے لوگ دنیا سے چلے جائیں، ایک دو گھنٹہ پہلے کتنے لوگ دنیا سے چلے جائیں، رمضان نصیب نہ ہو۔ اس لیے رمضان کا انتظار نہیں کرنا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ صرف رمضان کا حساب نہیں لے گا، پوری زندگی کا حساب لے گا، جوانی کا حساب لے گا، ساری زندگی کا اللہ کے ہاں ہم کو حساب دینا ہے۔ رب العالمین ہم سب کو سچا اور پکا مسلمان بنا، اپنے گناہوں کو یاد کر کے اللہ رب العالمین ہمیں رونے کی توفیق عطا فرما، ہمارے گناہوں کو بخش دے، معاف فرما دے، اور ہم سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔